नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। सूरह हामीम सजदा की आयत नंबर 15 से 25 तक आज हमने पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़अम्मा आदुन फ़स्तकबरू फ़िल अर्ज़ि बिग़ैरिल हक़। कल हमने पढ़ा था कि बात हो रही थी कि पिछली कौमों के पास जब उनके रसूल आए तो उन्होंने उनको झुठलाया और पैगंबरों की बात ना मानी और कहा कि अगर अल्लाह चाहता तो हम पे कोई फरिश्ते नाजिल करता। तो वही आगे कंटिन्यूशन है उसकी कि उन्हीं में से जो आद हैं उनका ये मामला है कि उन्होंने फस्तकबरू, उन्होंने तकब्बुर किया ज़मीन में, फिल अर्ज़ी, ना हक, बग़ैर हक़। फ़क़ालू, और उन्होंने कहा, मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, कौन ज़्यादा सख्त है हमसे कुव्वत में। ठीक है, वो बहुत कुव्वत वाले थे, बहुत मज़बूत थे जिस्मानी लिहाज से भी, और बड़े लंबे लंबे उनके कद थे। हो सकता है कि उनके मद्दे मुकाबिल कोई और कौम उस वक्त दुनिया में उन्हें नज़र ना आती हो। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अवलम यरौ अन्नल्लाह अल्लज़ी खलक़हुम, क्या उन्होंने देखा नहीं? अवलम यरौ, क्या नहीं उन्होंने देखा? अन्नल्लाह अल्लज़ी, बेशक अल्लाह वो है जिसने खलक़हुम, उन्हें पैदा किया, हुवा अशद्दु, वो ज़्यादा सख्त है, मिनहुम, उनसे, कुव्वतन, कुव्वत में। ये नहीं नज़र आया उनको कि एक हस्ती तो मौजूद है जिसने उन्हें पैदा किया, वो सबसे बढ़ के ताकतवर है। तो अपने आप को जो बड़ा समझना होता है ना, ये तो खैर वो तो आद थे, उनके 60-60 फुट कद थे। तो आज हम में से हर बंदा ही अपने आप को खुदा समझता है, मुझसे बढ़ के कौन है। कोई किसी का तकब्बुर इल्म पे होता है, किसी का माल पे होता है, किसी का औलाद पे होता है। तो अल्लाह को तकब्बुर नहीं पसंद, चाहे वो दिल के कहीं अंदर छुपा हुआ ही क्यों ना हो, या बंदा उसका इजहार भी करे, बहरहाल ये अल्लाह को तकब्बुर बिल्कुल पसंद नहीं। अल्लाह फरमाता है कि अल किब्रु रिदाई, ये तो मेरी चादर है भाई। जो भी तकब्बुर करता है, अपने आप को बड़ा समझता है किसी भी मामले में, और ये शैतान के हथकंडे हैं कि वो इंसान से कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से तकब्बुर करवा ही लेता है। बड़ा चेक रखना चाहिए हमें अपने आप पे, बड़ा गौर ध्यान रखना चाहिए। कभी कहीं ऐसा तो नहीं हमारे मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाती जो तकब्बुराना हो, हमें उसका बहुत ख्याल रखना चाहिए। बाज़ औक़ात हम छोटी छोटी चीज़ों पे, मुझसे अच्छा खाना कोई नहीं बनाता, मुझसे अच्छे कपड़े कोई नहीं पहनता, मैं बहुत डिसिप्लिन्ड हूँ, दूसरे नहीं हैं। तो ये इस तरह की जो सोच है ना, और उसका फिर हम इजहार भी कर देते हैं, तो इससे हमें बचना चाहिए। जो भी हम हैं वो किसी और के बनाए हुए हैं, किसी और ने हमें ये सलाहियतें दी हैं, बस उसका शुक्र अदा करना चाहिए। और शुक्र भी आवाज़ बुलंद नहीं करना चाहिए कि लोगों को अपनी सारी खूबियाँ बता के फिर ये जी अल्लाह ही का शुक्र है, लोगों के सामने नहीं, अलहदगी से अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि या अल्लाह तूने मेरे अंदर ये सलाहियत रखी है। तो तकब्बुर की बात यहाँ आद के बारे में हो रही है कि वो बहुत ज़्यादा सख्त थे कुव्वत में, और उन्होंने इसका इजहार भी किया। उन्होंने कहा कि मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, कौन हमसे सख्त है कुव्वत में। तो अल्लाह फरमाते हैं, उन्होंने देखा नहीं कि एक हस्ती ऐसी है जिसने उनको पैदा किया, हुआ अशद्दु मिनहुम कुव्वा, वो ज़्यादा सख्त है उनसे कुव्वत में। वकानू भी आयातिना यजहदून, जहद यजहदु, इनकार करना, और थे वो हमारी आयात का इनकार करते। इन आयात कौन सी हो सकती है? जो भी अम्बिया उनके पास आए, जो मुझसे लेके आए, या जो कायनात की जो निशानियाँ इर्द गिर्द बिखरी पड़ी होती हैं, उन्होंने इनकार किया उन सब का। फारसलना अलैहिम रीहन सरसरन, तो हमने भेजी उन पर सख्त तुंद हवा।
सरसरन का जो लफ्ज़ है ना, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि बहुत सर्द हवा थी, जैसे हम कहते हैं ना बादे सरसर, ठंडी हवा को भी सरसर कहा जाता है, तुंद हवा उसको भी कहा, और तुंद को भी कहा जाता है, बहुत तेज, बहुत सख्त। अगर तो ये सुर्रत उनसे हो, फिर इसका मतलब है आवाज़, यानी ऐसी हवा जिसमें सख्त आवाज़ थी, नहायत तुंद, नहायत तेज हवा जिसमें आवाज़ होती है। कभी होता है ना तेज हवा चलती है तो उसमें से आवाज़ भी आती है। और बाज़ इसको ठंडक से लेते हैं कि इसमें इतनी ठंडक थी, ऐसी ठंडक वाली हवा जो आग की तरह जला के राख कर देती है, इतनी ठंडक उसमें होती है, जैसे फसलें तबाह हो जाती हैं जब सख्त पाले वाली हवा चलती है। फारसलना अलैहिम रीहन सरसरन, हमने उन पर भेजी सख्त तुंद हवा, फी अय्यामिन नाहिसातिन, बीच दिनों के, अय्याम यौम की जमा, नाहिसातिन मनहूस, बीस का एक मतलब हो सकता है और मुसलसल भी होता है। अगर इससे नाहिसात का तर्जुमा मुतवातर किया जाए, पै दर पे किया जाए, तो इसका मतलब ये होगा ये हवा 7 रातें और 8 दिन मुसलसल चलती रही, और इतनी तेज़ हवा थी कि वो जो 60-60 फुट कद के इंसान थे, वो हवा में ऐसे तिनकों की तरह उड़ते थे और उनके सर आपस में टकरा के पाश पाश हो जाते, इतनी तेज़ और तुंद हवा थी। और अगर नाहिसात का हम तर्जुमा मनहूस भी करें, तो वैसे तो कोई दिन मनहूस नहीं होते, लेकिन ये जो उन पर सख्त हवा का तूफान आया वो उनके लिए बहुत मनहूस साबित हुआ। फी अय्यामिन नाहिसातिन लिनुज़ीक़हुम, ताकि हम चखाएं उनको, अज़ाब अल खिज़्य, रुसवाई का अज़ाब, फिल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में, वला अज़ाबुल आखिरति अख़सा, और आखिरत का अज़ाब तो ज़्यादा रुसवा करने वाला है। ये है खिज़्युन, खिज़्युन होता है रुसवाई, अख़ज़ा सुपरलेटिव डिग्री है, ज़्यादा रुसवा करने वाला, जैसे अकबर होता है ना, ज़्यादा बड़ा, अज़लम ज़्यादा जुल्म करने वाला, तो ये है अख़ज़ा। आखिरत का अज़ाब तो फिर ज़्यादा रुसवा करने वाला है, वहुम ला युनसरून, और वो मदद नहीं किए जाएंगे उसमें। तो दुनिया का जो अज़ाब है ये भी बहुत बड़ी रुसवाई है, और ये इसका ज़िक्र जो कौम आद पे अज़ाब आया, सूरह हाका में भी इस तुंद तेज़ हवा के अज़ाब का ज़िक्र आया है। फरमाया अल्लाह ताला ने सख्खरहा अलैहिम सबअ लयालिम व समानियत अय्याम, यानी इंतहाई तेज़ और शदीद हवा का ये झक्कड़ उन लोगों पर 7 रात और 8 दिन तक मुसलसल चलता रहा। व अम्मा समूद, रहे समूद, अब दूसरी कौम उसके बाद, यानी ये तो इन लोगों पे तो हवा का अजाब आया ना, फिर कुछ लोग जो बच गए वो कहीं जाके आबाद हो गए, सदियां गुजर गईं, फिर लोगों ने वो पिछला अजाब तो उनको याद था, उन्होंने फिर अपनी तरफ से बड़ी हिफाजती इंतज़ामात किए, पहाड़ों को तराश के अंदर उन्होंने घर बनाए, कोई आंधी उन्हें नुकसान ना पहुंचा सके, कोई हवाएं उनके घरों को और उनको नुकसान ना पहुंचा सकें। जब कभी अजाब आएगा हम इन पहाड़ों की गारों के अंदर जो उन्होंने घर बनाए हुए हम उसके अंदर चले जाएंगे। उनको ये नहीं पता था कि अल्लाह बहुत अजीम हस्ती है। व अम्मा समूदु फ़हदैना, हमने उन्हें हदायत भेजी उनकी तरफ, उनकी रहनुमाई की, उनकी तरफ पैगम्बर भेजा। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम उनकी तरफ आए, रसूल आया और ऊँटनी की सूरत में उन्हें एक वाज़ेह मोजज़ा भी दिखाया। उन्होंने मांगा मोजज़ा और उनको वो मोजज़ा दिखा दिया गया। फस्तहब्बुल अमा, लेकिन उन्होंने पसंद किया अमा, अंधेपन को। सुम्मुन उम्युन पढ़ा है ना सूरह बकरा में, तो अमा उसी से अंधापन। उन्होंने भी अंधेरे और अंधेपन को ही तरजीह दी। हमारी वाज़ेह तालीमात उन तक पहुँच गई थी, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने हक की तरफ से अपनी आंखें बंद ही रखी। हब्बू तो होता है कि उन्होंने पसंद किया, मोहब्बत की। फस्तहब्बुल अमा अलल हुदा, हदायत के मुकाबले में, हदायत के मुकाबले में अंधेपन को तरजीह दी। फ़अख़ज़तहुम, तो पकड़ लिया उनको,
साइक़तुल अज़ाबिल हूनी, साइक़ा कहते हैं कड़क को, साइक़ा बिजली, कड़क, अज़ाबी अज़ाब, हूनी रुसवा करने वाला, साइक़तुल अज़ाबिल हूनी जलील करने वाले अजाब की कड़क ने पकड़ लिया उनको। अब अल्लाह को आंधी भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ी, अल्लाह ताला ने देखा कि ये अपनी तरफ से बड़ा अपने आप को हिफाजती बंद बांध के बैठे हुए हैं। अब एक कड़क, एक आवाज़, एक चीख जो है उससे छुप के कहाँ जा सकते थे। बिमा कानू यकसिबून, इस वजह से जो वो कमाते थे, कसबा यकसिबू, कमाना, अमल करना, ये जो उनके अमाले बद थे उसके नतीजे में, उनके करतूतों की पादाश में ज़िल्लत के अजाब की हौलनाक कड़क ने उनको आ पकड़ा। वनज्जैनल्लज़ीना आमनू, और हमने बचा लिया उन लोगों को जो ईमान लाए थे, वकानू यत्तकून, और वो तकवा अख्तियार करते थे। मोमिनों को, तकवा वालों को हमने बचा लिया, और बाकी सबका अंजाम बहुत भयानक हुआ। और वो कड़क जो थी, वो एक चीख जो थी, वो जो एक आवाज़ थी, एक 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 लिमिट से बढ़ के जो आवाज़ होती है ना, वो इंसान को मौत वाक़या कर सकती। तो उनका भी यही अंजाम हुआ, तो वो अपने जानों पे गिरे हुए थे, और उन्हीं घरों के अंदर ही वो अल्लाह ताला ने तबाह कर दिया। वयौम युहशरु आदाउल्लाहि, और जिस दिन इकट्ठा किया जाएगा अल्लाह के दुश्मनों को, इलन्नारी, आग की तरफ, अल्लाह के दुश्मनों को हाँक कर जब आग की तरफ ले जाया जाएगा, फ़हुम यूज़ाऊन, वो यूज़ाऊन तरतीब वार कर लिए जाएंगे। यूज़ाऊन, ये लफ्ज़ हमने पहले भी पढ़ा है, और पहले भी मैंने इसकी वजाहत एक दफ़ा की थी। ये इसके रूट है वज़ा, वज़ा से है ये लफ्ज़, वज़ा यज़ाऊ वज़अन, मतलब होता है रोकना, मना करना। एक दूसरा मतलब इसका होता है सफ़ बंदी करना, यानी मिक्स अप होने से, गड़मड़ होने से रोकना। तो वो भी एक तरह से रोकना ही होता है, लेकिन वो फिर उनको तरतीब वार करना, यानी उनको बदनज़मी से रोकना। दोनों माने तकरीबन एक ही मफ़हूम के आते हैं। तो जिस तरह से सूरह नमल में हज़रत सुलेमान के लश्करों के बारे में आता है, फ़हुम यूज़ाऊन, फिर उनकी सफ़ बंदी की जाती है। तो यहाँ पे भी यही है कि आग में की तरफ जब उन सबको इकट्ठा किया जाएगा, फ़हुम यूज़ाऊन, तो वो तरतीब वार कर लिए जाएंगे। अच्छा, इसी रूट से एक लफ्ज़ बनता है औज़ा यूज़ियु ईज़ान, किसी को गर्विदा बनाना, किसी को किसी चीज़ का गर्विदा बना देना, यानी दूसरी तरफ तवज्जो करने से रोक देना। तो ये लफ्ज़ जब हमने वो दुआ पढ़ी थी सेकंड वीक की, रब्बी औज़िनी अन अशकुर निअमतकल्लती अनअमता अलैया, तो ये वही लफ्ज़ है। औज़िनी का मतलब है ऐ मेरे रब तू गर्विदा कर दे मुझे, यानी मेरी तवज्जो दूसरी तरफ करने से रोक दे, और मुझे इसी चीज़ का गर्विदा कर दे कि मैं तेरा शुक्र अदा करूँ जो तूने नेमतें मुझ पे की हैं और जो मेरे वालिदैन पे की। मेरा ख्याल है अब ये लफ्ज़ यूज़ाऊन आपको नहीं भूलेगा। 2-3 मीनिंग मैंने आपको इसको बता दी हैं। सूरह नमल में जो जानवरों को तरतीब वार करना और उन जानवरों को की सफ़ बंदी करने के लिए भी ये लफ्ज़ आया था, और यहाँ जहन्नम की तरफ जब अल्लाह के दुश्मनों को इकट्ठा किया जाएगा, आग की तरफ उनको हाँक के ले जाया जाएगा, तो उस वक्त उनकी भी एक तरह से सफ़ बंदी की जाएगी, उनके भी गिरोह बना दिए जाएंगे, उनको भी गिरोहों में बांट दिया जाएगा। शुरू से लेके आखिर तक जितने भी दुश्मन खुदा हैं, उन सब को जब अल्लाह ताला एक जगह पे इकट्ठा करेगा, तो फिर उनकी सफ़ बंदी की जाएगी, यानी जिस गुनाह के वो मुर्तकिब होंगे उनको अलग अलग गिरोहों में बांट दिया जाएगा। फ़हुम यूज़ाऊन हत्ता इज़ा मा जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो आएंगे उसके पास, माँ यहाँ पे ज़ायद है, यहाँ तक कि जब जाऊ वो आएंगे हा उसके पास, शाहिदा तो गवाही देंगे, अलैहिम उन पर,
اچھا شاہدہ کا جو لفظ ہے نا، اس کے بعد جب صلہ آتا ہے الا کا تو مطلب ہوتا ہے گواہی دینا کسی کے خلاف، اور اگر شاہدہ کے بعد صلہ آتا ہے لام کا تو پھر اس کے مطلب ہوتا ہے اس کے حق میں گواہی دینا۔ تو یہاں پہ گواہی دیں گے شاہدہ علیہم، گواہی دیں گے ان کے خلاف، سمعہم ان کے کان سماعت سے، و ابصارہم اور ان کی آنکھیں، و جلودہم اور ان کے چمڑے، جلد کا کہا جاتا ہے نا چمڑے کو، تو یہ چیزیں ان کے خلاف، یعنی ان کے جو ہے نا حواس خمسہ وہ سب ان کے خلاف ہو جائیں گے، ان کے خلاف گواہی دیں گے۔ حواس خمسہ یہاں 3 کا ذکر ہے، باقی جو 2 ہیں سونگھنا اور چکھنا، ان کا تعلق بھی جلد کے ساتھ ہی ہے۔ زبان کے ساتھ کوئی چیز لگے گی تو پتہ چلے گا ذائقے کا بھی، اور ٹچ کریں گے جلد کے ساتھ تو پتہ چلے گا۔ تو اس لیے حواس خمسہ ہی ہیں، لیکن 3 یہاں پہ آئے ہیں کہ جب جہنم کے وہ پاس آئیں گے تو ان کے کان اور ان کی آنکھیں، ان کی کھالیں ان کے خلاف گواہی دیں گے۔ اچھا ایک روایت میں بھی آتا ہے کہ انسان کہے گا کہ یا اللہ میں تو صرف اپنے نفس کی گواہی مانوں گا، میں اور کوئی گواہی نہیں مانتا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیا اللہ اور فرشتوں کی گواہی بھی نہیں تم مانتے؟ تو پھر اس کے بعد ان کے منہوں پہ مہر لگا دی جائے گی، اور ان کی جو جلد ہیں، ان کے جو کان ہیں، ان کی آنکھیں جو ہیں وہ پھر ان کے خلاف گواہی دیں گی۔ شاہد علیہم سمعہم و ابصارہم و جلودہم بما کانوا یعملون، ان اعمال کی وجہ سے جو وہ کیا کرتے تھے۔ دنیا میں تو دیکھیں انسان جو مرضی کرتا ہے، زبان سے جو مرضی بولے، آنکھوں سے جو مرضی دیکھے، آنکھیں تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتی نا کہ کیوں ہمیں ہمارے خلاف ہمارے ساتھ کی آپ چیز کیوں دیکھ رہے ہیں، لیکن اس دن انسان کی زبان بند کر دی جائے گی اور آنکھیں اور کان اور ان کے چمڑے اسی کے خلاف گواہی دیں گے۔ وقالو اور وہ کہیں گے لجلودہم اپنے چمڑوں سے، اپنی جلد سے، اپنی سکن سے کہیں گے لما شاہدتم علینا، تم ہمارے خلاف گواہی تم نے کیوں دی، ہمارے ہی جسم کا تم حصہ ہو، لما شاہدتم کیوں تم نے گواہی دی علینا ہمارے خلاف۔ آلو وہ کہیں گے انطقنا اللہ، بلوایا ہمیں اللہ نے، نطق کہتے ہیں نا بولنے کو، ناطقہ، تو انطقا بلوایا نا ہمیں اللہ، اللہ نے، اللہ جس نے انطقا بلوایا کل شیء ہر چیز، جس نے ہر چیز کو زبان دی ہے ہمیں بھی اسی نے آج زبان دے دی۔ وہ ان کی کھالیں، ان کے کان اور ان کی آنکھیں یہ جواب دیں گی کہ جس اللہ نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت بخشی ہے اس نے ہمیں بھی قوت گویائی عطا فرما دی ہے۔ وَهُوَ خَلَقَكُمْ اور اسی نے پیدا کیا تمہیں، اول مرۃ پہلی بار، وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ یہ بات ان کی جلدیں، ان کے آنکھیں، ان کے کان یہ چیز یہ بول کے کہیں گے کہ ہم تمہارے خلاف اس لیے گواہی دے رہے ہیں۔ اور دیکھیں اللہ نے کن کن چیزوں کو زبان دی ہے، اللہ نے وہ تو ہمیں پتہ ہی ہے کہ انسان بولتے ہیں، جانوروں بھی اپنی اپنی آواز میں بولیاں نکالتے ہیں، لیکن کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جن کا ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ان کی کیا زبان ہے، وہ کس زبان میں بات کرتی ہیں، جیسا کہ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، آیت نمبر 44 ہے، اور کوئی چیز نہیں ہے مگر یہ کہ وہ تسبیح کرتی ہے اس کی حمد کے ساتھ، لیکن تم لوگ نہیں سمجھ سکتے ان کی تسبیح۔ اگر ہر چیز تسبیح کرتی ہے تو ہر چیز کو ہی اللہ نے کوئی نہ کوئی تو زبان دی ہوئی ہے جس سے وہ اس کی تسبیح کرتی ہے۔ ہو سکتا ہے درختوں کی سرسراہٹ جو ہے یہ بھی ایک زبان ہو ان کی جس سے وہ اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں۔ بعض اوقات ہواؤں میں سے بھی ایک آواز آتی ہے، بعض اوقات پرندوں کی چہچہاہٹ جو ہے وہ بھی اللہ کی تسبیح ہو سکتی ہے۔ وما کنتم اور
نہیں رکھتے تھے تم، تستترون چھپا کر، اور نہیں تم پوشیدہ رکھتے تھے، وما کنتم تستترون، جیسے ستر ہوتا ہے نا چھپانے کی چیز، جیسے سرن ہوتا ہے چھپانا، مستور ہوتا ہے چھپی ہوئی چیز، اور تم اس خیال سے پردہ داری نہیں کرتے تھے، پوشیدہ نہیں رکھتے تھے، ان یشہدا کہ گواہی دیں گے، علیکم تمہارے خلاف، سمعکم تمہارے کان، ولا ابصارکم اور نہ تمہاری آنکھیں، ولا جلودکم اور نہ تمہارے چمڑے، تمہاری کھالیں۔ انسان دنیا میں جب جرم کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، تو وہ لوگوں سے چھپنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اپنے اعضاء سے تو نہیں چھپ سکتا نا، اپنے آپ سے تو وہ نہیں چھپ سکتا، لوگوں سے وہ چھپتا ہے، لوگوں سے پردہ داری کرتا ہے، اور اس ڈر سے تم پوشیدہ نہیں رکھتے تھے، تمہیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ بھی گواہی دیں گے تمہارے خلاف، تمہیں کیا پتا تھا کہ یہ میرے اپنے ہی جسم کے حصے، یہ اپنا ہی میرا جو وجود ہے یہی میرے خلاف ہو جائے گا، یہی میرے خلاف گواہیاں دے گا، تو اس لیے تم ان سے تو چھپ نہیں سکتے تھے۔ تو فرمایا جا رہا ہے ان چیزوں سے تم نہیں چھپ سکتے تھے، ولیکن اور لیکن ظننتم تم نے یہ سمجھ لیا کہ ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون، کہ بے شک اللہ بھی نہیں جانتا بہت سے کام ان میں سے جو تم کرتے ہو۔ تم نے اللہ کے بارے میں بھی یہ گمان کر لیا۔ ایسے جاہل بھی دنیا میں پائے جاتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے کام جو ہیں اللہ کو بھی نہیں معلوم۔ لوگوں سے تو ہم چھپتے ہیں، لوگوں سے تو ہم اپنے جو کوئی ایسے کام جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غلط ہیں، ہم لوگوں سے چھپا کے کرتے ہیں، لیکن اللہ سے تو نہیں چھپ سکتے نا، اور نہ ہی اپنے اعضاء سے چھپ سکتے ہیں۔ وَلَٰكِن ظَنَنتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِّمَّا تَعْمَلُونَ، بلکہ تمہیں تو یہ گمان ہو گیا تھا کہ بہت سی باتیں تو اللہ کے علم میں بھی نہیں ہیں جو تم کر رہے ہیں۔ اور ایسے لوگ دنیا میں ہیں، ارسطو کے بارے میں آتا ہے کہ اس کے پیروکار بھی جو ہیں ان کا ذکر آتا ہے کہ ان کا یہ خیال تھا کہ اللہ تعالیٰ کلیات کا علم تو رکھتا ہے لیکن جزیات کے بارے میں اللہ کو کچھ پتہ نہیں۔ تو یہ بڑے غلط عقائد تھے ان کے۔ تو چلو خیر، اگر ہم یہ مانتے بھی ہوں کہ اللہ ہر چیز جانتا ہے، لیکن کام کرتے ہوئے ہمیں بالکل نہیں خیال ہوتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ اگر ہمیں یہ پتہ ہو کہ اللہ ہر وقت یہ بات ہمارے ذہن میں ہو کہ اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، تو پھر ہم گناہ کیوں کریں؟ اس لیے وہ کسی نے کہا نا کہ اگر گناہ کرنا ہے تو پھر ایسی جگہ جا کے کرو جہاں اللہ نہ دیکھ رہا، تو ایسی جگہ تمہیں کہاں ملے گی؟ ایسی جگہ تو کہیں بھی نہیں ہے۔ تو اس لیے اگر تم اتنے بے باک ہوئے ہو اللہ کی حدیں توڑنے میں اور اس کی نافرمانی کرنے میں، تو پھر تمہارا یہی خیال ہے کہ اللہ نہیں دیکھ رہا۔ وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمْ، اور یہ تمہارا گمان ہے، الذی وہ جو، ظننتم تم نے گمان کیا ہے، بربکم اپنے رب کے بارے میں، ارداکم اسی گمان نے تمہیں ہلاک کر دیا۔ کون سا گمان؟ یہی کہ اللہ نہیں دیکھ رہا نا۔ یہ سوچ جو ہے یہ انسان کو ہلاک کر دیتی ہے۔ گناہ انسان کرے کیوں اگر اسے ہر وقت یہ پتا ہو کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ فَأَصْبَحْتُم مِّنَ الْخَاسِرِينَ، پھر تم ہو گئے خسارہ پانے والوں میں سے۔ اصبح یصبح ہوتا ہے ہو جانا، خاسرین پھر تم خاسرین میں سے ہو گئے۔ فَإِن يَصْبِرُوا، پھر اگر وہ صبر کریں، اب جب ان کا ٹھکانہ جہنم بن گیا، اب اس پہ اگر یہ صبر کریں تو بھی ان کا ٹھکانہ جہنم ہی رہے گا۔ فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ، تو آگ ہی ان کا ٹھکانہ ہے۔ وَإِن يَسْتَعْتِبُوا، اور اگر وہ معافی طلب کریں، فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ، تو نہیں ہوں گے وہ معاف کیے ہوئے لوگوں میں سے۔ اس وقت کی مانگی ہوئی معافی بھی نہیں قبول کی جائے گی۔ معافی کا وقت تو دنیا میں ہے، دنیا میں اللہ نے ہمیں توبہ کا موقع دیا ہوا ہے، لیکن اس وقت
جزا فضا کر لیں تو بھی کوئی کچھ نہیں ہے، صبر کر لیں تو بھی کچھ نہیں ہے، معافی مانگیں گے تو معافی بھی قبول نہیں کی جائے گی، کوئی فائدہ نہیں۔ یہ ایک حد تک جو مہلت اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہے یہ اس دنیا تک ہے۔ دنیا میں ہوتا ہے نا انسان کو بہت کسی پہ اگر ہو رہا ہو، عذاب ہو رہا ہو، تکلیف ہو رہی ہے تو انسانوں کو اس پہ ترس آ جاتا ہے اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس سے نکلنے کی خود بھی کوشش کرتے ہیں، لوگ بھی ان کی مدد کرتے ہیں، لیکن وہاں پہ ایسا نہیں ہوگا۔ وہاں نہ تو معافی مانگی ہوئی معافی کنسیڈر ہوگی، نہ توبہ استغفار کام آئے گی، نہ جزا فضا کام آئے گی۔ صبر کر کے بیٹھے رہیں تو بھی ایک ہی بات ہے، رو پیٹ لیں تو بھی ایک ہی بات ہے۔ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ، اور ہم نے مقرر کر دیے ان کے لیے، قُرَنَاءَ، کچھ برے ساتھی۔ قرین ساتھی کو کہتے ہیں، قرین۔ تو ہم نے ان کے لیے دنیا میں کچھ برے ساتھی مقرر کیے ہوئے ہیں۔ فَزَيَّنُوا لَهُمْ، تو انہوں نے خوش نما بنا دیا ہے ان کے لیے، لہم ان کے لیے، ما بین ایدیہم، جو ان کے آگے ہے، وما خلفہم، اور جو ان کے پیچھے ہے۔ اگلی پچھلی ساری باتیں انہیں بہت حسین اور خوبصورت نظر آتی ہیں، کیونکہ شیطان جو ان کا ساتھی ہے، جو ان کا بہت ہی برا ہم نشین ہے، فَزَيَّنُوا لَهُمْ، تو وہ جو برا ساتھی ہے وہ ان چیزوں کو خوشنما کر کے بناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے ہر انسان کے ساتھ کچھ فرشتے بھی مقرر کر رکھے ہیں، ایسے ہی ہر انسان کے ساتھ کچھ جن شیطان بھی لگا دیے۔ انسانوں کے ساتھ فرشتوں کی موجودگی کا تو ذکر تو ہم نے پڑھا سورہ انعام میں بھی، وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَافِظًا، تو وہ بھیجتا ہے تم پر حفاظت کرنے والے فرشتے انسان کے ساتھ موجود ہوتے ہیں۔ انسانوں کی حفاظت اللہ فرشتوں کے ذریعے فرماتا ہے، اور اسی طرح ہر انسان کے ساتھ دو فرشتے کرامن کاتبین ہیں جو اس کے اعمال کا ریکارڈ رکھتے ہیں۔ سورہ انفطار میں ان کے بارے میں آتا ہے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ۔ جس طرح فرشتے انسانوں کے ساتھ ہیں، اسی طرح انسانوں کے ساتھ شیطان بھی ہر وقت موجود رہتے ہیں، جن یعنی کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ ایک ساتھی جن شیطان میں سے ایک ساتھی اور ایک ساتھی ملائکہ میں سے مقرر نہ کیا گیا۔ یعنی ہر کسی کے ساتھ ایک شیطان بھی موجود ہوتا ہے، بلکہ ایک روایت میں تو آتا ہے کہ انسان کے دل پہ چونچ رکھ کے بیٹھا ہوتا ہے وہ شیطان۔ انسان جو بھی بات کرنے لگتا ہے نا تو بس اس کو شیطان ہی، بعض اوقات ہوتا ہے نا چھوٹی سی بات ہوتی ہے ہم اس پہ اتنا بتنگڑ بن جاتا ہے، کیونکہ ہر بندہ ہی بڑھ چڑھ کے غلط سے غلط بات کرتا ہے، دوسرا اس سے بھی غلط جواب دیتا ہے۔ وہ شیطان جو دل پہ چونچ رکھ کے بیٹھا ہے نا، وہ نہیں چاہتا کہ صلح صفائی سے رہیں لوگ، اور لڑا کے دم لیتا ہے۔ تو یہ انسان کو سوچنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے ساتھ ہر وقت ایک جن ہوتا ہے، ایک شیطان ہوتا ہے، اسی طرح فرشتے بھی انسان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ہے ایک شیطان، مگر اللہ نے مجھے اس پر نصرت عطا فرمائی اور میں نے اسے مسلمان کر لیا، یعنی میں نے اسے اپنا تابع بنا لیا اور اب وہ مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ بہرحال اس آیت میں گناہ گاروں کے ان شیطان ساتھیوں کا ذکر ہے جو دنیا میں ان کے غلط عقائد اور برے اعمال کو خوبصورت بنا کے انہیں دکھاتے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ گناہوں کی لذت اور دنیا کی رنگینیوں میں اس طرح گم ہو جاتے ہیں کہ ان کو اپنی آخرت بھول جاتے ہیں۔ فَزَيَّنُوا لَهُم مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ، اور ثابت ہو گئی ان پر بات یعنی عذاب کی بات، فی ان امتوں کے ساتھ، قد خلت من قبلہم، جو یقیناً گزر چکی ان سے پہلے، من الجن والانس، جنوں اور انسانوں میں سے، انہم کانوا خاسرین، بے شک وہ خسارہ پانے والے تھے، یعنی ان کا انجام بھی پھر انہی لوگوں کے ساتھ ہوا، ان پر بھی بالآخر وہی بات پوری ہو کر رہی جو جنوں اور انسانوں کے ان گروہوں پر پوری ہوئی تھی جو ان سے پہلے تھے، یعنی وہ اللہ کے عذاب کے مستحق قرار پائے۔ انہم کانوا خاسرین، یقیناً وہ خسارہ پانے والے لوگ تھے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں
خاسرین سے بچائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ برے انجام سے بچائے، ہمیں شیطان کے وسوسوں سے بچائے، اب ہمیں شیطان کی چالوں سے بچائے، ہمیں جو یہ خوبصورت باغ دکھاتا ہے، سبز باغ دکھاتا ہے، ہمیں اتنی عقل سمجھ عطا فرمائے کہ ہمارے لیے کیا چیز بہتر ہے اور کیا چیز غلط ہے۔ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء لا يغادر سقما، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب